اللہ ہو اکبر اللہ ہو اکبر اللہ ہو اکبر اللہ ہو اکبر تیرے پرسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی تو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا دریا سے کر پہاڑ کی نیبت سے رائی نے بخشا ہے سوکے خدائی دنی میاں اللہ سے سہرا دریا سے کر پہاڑ کی نیبت سے رائی یا الہی سے کرتی ہے بیگارا دوہی عجب چیز ہے لذت عاشقانی شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن سے نمال حنیمہ نہ کشور کجائی عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے نگاہ مسلمان زندہ کر دے وہ بجلی کے تھی نعرائے لا تذر میں عزائم کو سینوں میں بیدار کر دے نگاہ مسلمان کو تلوار کر دے